आपका मैं जो है वेलकम आपको कहूँगा कि आप आए हैं हमारे स्टूडियो में, और आपकी खिदमत के बारे में सर मैं जानना चाहूँगा। और दूसरा ये कि हमारे इस वीडियो के तवसत से जो लोग हैं वो भी आपको सर जान सकेंगे, देख सकेंगे, और जो आपको खुदा ने एक अजीम खिदमत दी है उसके बारे में जान सकेंगे। तो सर कुछ सवालात हैं, उनके सर जवाब आपसे चाहूँगा कि जी। अगर आप दे सकें। पहला तो सर ये कि आप अपना नाम, अपना इंट्रोडक्शन ज़रा दे दें कि आप कहाँ पे खिदमत जो है वो सर अंजाम दे रहे हैं। सबसे पहले मैं खुदा बाप और खुदा बेटे और खुदा पाक रूह का शुक्र अदा करता हूँ, और पानी स्टूडियो के लिए कि आपने मुझे बुलाया। खुदावंद आपकी तमाम खिदमात को ब्लेस करे, बरकत दे, और अपने जलाल के लिए पूरी दुनिया में इस्तेमाल करे। मेरा नाम पास्टर नासिर बरकत, मेरा ताल्लुक़ किंग ऑफ किंग्स चर्च मिनिस्ट्रीज़ अटारी सरोबा फ़िरोज़पुर रोड लाहौर से है, और मैं अटारी सरोबा में ही 2002 से पासबानी खिदमत को सर अंजाम दे रहा हूँ। जी बहुत अच्छे सर। दूसरा सर ये आपसे पूछना चाहूँगा कि आपकी बुलाहट क्या थी, क्या आपकी कॉलिंग थी, आप किस मतलब तरीके से आप क्यों इस खिदमत में आपने कहा कि मैं अपना आप सर्व करूं और जो है इस खिदमत में आऊँ। खुदावंद ने 1996 में मैंने लैम फेलोशिप की इबादत में तौबा की, अपना आप खुदावंद को दिया। उससे पहले एक जिस्मानी तौर पर ज़िंदगी बसर कर रहा था, या जिस तरह तमाम नौजवान अपनी अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं। और ये मेरी फ़र्स्ट मीटिंग थी, और ये मेरी ज़िंदगी को तब्दील करने वाली इबादत थी, जिसमें मैंने अपने आप को खुदावंद के सुपुर्द किया। और प्रोफेसर अलेक्जेंडर सोशील के जब उन्होंने अपने मैसेज के बाद कॉल किया कि तौबा करने वाले तमाम लोग खुदावंद के हुज़ूर में आएँ, तो मैं खड़ा हुआ और मैंने तौबा की, और उसके बाद मेरी ज़िंदगी बदल गई। और फिर ये है कि मेरे ख़ानदान में मैं पहला शख्स हूँ जिसने अपने ख़ानदान में तौबा की, और मैं इस तरफ आया। एक और बात वो ये है कि मेरे ख़ानदान में ये प्रॉब्लम थी कि हमारे जो बुज़ुर्ग थे वो चिराग भी जलाते थे। सो जब हमने बचपन में होशो हवास संभाला और देखा, तो हम मसीही भी थे, और हमारे ग्रैंडफादर वो चिराग भी जलाते थे। और फिर ये खुदा का बेहद फ़ज़ल है जो मुझ पर हुआ कि मैंने तौबा की, और फिर उसके बाद मैं चर्च में जाना शुरू हो गया। और चर्च में सब लोगों ने, पास्टर ने बहुत सारी हौसला अफजाई की, और बिल आखिर मैं मसीही कामों को सर अंजाम देता रहा। और फिर ऐसा मुमकिन हुआ कि खुदा ने मुझे बाकायदा तौर पर अपनी खिदमत के लिए बुला लिया। वंडरफुल सर, ये आपका सुन के सर बहुत मोटिवेशन जो है हमारे देखने वालों को भी मिलेगी, और हमें भी सर खुशी है कि खुदा ने आपको इस खिदमत के लिए चुना। और अच्छा लगता है कि आप जैसे जो पासबान हैं, जो हमारे लीडर्स हैं, वो हमें जो है हमारी रहनुमाई के लिए खुदा ने उन्हें चुना, और ताकि हमारी रहनुमाई हो सके। तो मैं सर चाहूँगा कि आप इस प्लेटफॉर्म के तवसत से अगर आप कोई मैसेज देना चाहें उन लोगों को जो पासबानी खिदमत में आना चाहते हैं या जिनकी बुलाहट है, तो वो ज़रा सर अगर आप कुछ उनके लिए कोई एक बता सकें कि उनकी हौसला अफजाई हो सके। एक बात मैं पिछली बात को कंटिन्यू रखते हुए फिर आगे बढ़ूँगा। मेरे तौबा करने के बाद फैमिली में ये चेंज आया कि मेरा सारा घराना इन्होंने यीशु को कबूल किया, और मेरी फैमिली निजात याफ्ता है। और जिस जगह पर इबलीस की यसीरतें थी, हमने उस जगह से उनको हटाकर खुदावंद यीशु मसीह की सलीब को लगाया। सो उन तमाम लोगों के लिए जो इबलीस के हाथों दुख उठाते हैं, मैं उनको उनकी हौसला अफजाई ये करना चाहता हूँ कि आप मसीह खुदावंद पर ईमान रखें। खुदा जुए तोड़ता है, खुदा ख़ानदानों को तब्दील करता है, और जब हम सच्चे दिल से तौबा करते हैं, खुदावंद हमारी ज़िंदगी में बड़े बड़े काम करता है। सेकंड पे, जो लोग खिदमत में आना चाहते हैं और जिनकी कॉलिंग है, या जो लोग खिदमत करना चाहते हैं, मैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि मैंने सबसे पहले शिकायना बाइबल इंस्टीट्यूट से
1 سالہ سرٹیفکیٹ اور 2 سالہ ڈپلومہ ان بائبل منسٹری حاصل کیا، اور پھر اس کے بعد بی ٹی ایچ اور ایم ٹی ایچ میں نے ریما بائبل کالج دلکشا گارڈن سے حاصل کی۔ یہ ڈگریاں لینے کے بعد میں نے باقاعدہ طور پہ خداوند کی خدمت کو سر انجام دیا، اور میں جب سے خدمت کر رہا ہوں میں باقاعدہ اوڈین پاسٹر کے طور پر خدمت کر رہا ہوں۔ یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ خدمت گزاری کا کام دنیا کے تمام ہنر اور جتنے بھی فن ہیں، سب سے بڑا فن آدم گیری کا فن ہے۔ ہم ماہی گیر نہیں، آدم گیر ہیں، اور ہم نے انسانوں کو قائل کرنا ہے اور یسوع کے پاس لے کر آنا ہے۔ اس کے لیے تربیت یافتہ ہونا ضروری ہے۔ سو خدمت کے لیے خدا نئے لوگوں کو بلائے، نئے خادموں کو کھڑا کرے، لیکن تربیت ناگزیر ہے۔ سو پہلے تربیت پائیں، کلام کی تعلیم حاصل کریں، استادوں کے پاس آئیں، علم الہی کو جانیں، تاکہ ہم خداوند کی کلیسیا میں اچھی خدمت سر انجام دے سکیں۔ دوسری بات، اپنی کالنگ کو سمجھیں، جو خدا نے آپ کو کالنگ دی ہے اس کے مطابق چلیں۔ اور کلام مقدس میں سے میں آپ کے سامنے ایک آیت کو رکھنا چاہتا ہوں۔ مقدس یوحنا رسول کی انجیل، اس کا باب نمبر 15 اور اس کی آیت نمبر 16 میں یوں لکھا ہے، تم نے مجھے نہیں چنا بلکہ میں نے تمہیں چن لیا اور تم کو مقرر کیا کہ جا کر پھل لاؤ اور تمہارا پھل قائم رہے، تاکہ میرے نام سے جو کچھ باپ سے مانگو وہ تم کو دے۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔ یہاں پر یہ لکھا ہے کہ تم نے مجھے نہیں چنا بلکہ میں نے تمہیں چن لیا۔ خدا نے اپنے نذیروں کو ان کی ماں کے پیٹ سے چن لیا تاکہ وہ خدا کی خدمت کریں۔ سو پہلی بات یہ ہے کہ ہم اپنے طور پر اپنی قابلیت اہلیت سے کچھ نہیں کر سکتے، اگر خدا ہمارے ساتھ ہے تو ہم سب کچھ کر سکتے ہیں، اور خدا نے ہمیں چنا ہے تاکہ ہم پھل لے کر آئیں۔ اور خدمت کے لیے یہ چیلنج ہے پاسبانوں کے لیے کہ خدمت پھلدار ہے یا بے پھل ہے۔ ہمیں اپنی خدمت میں پھل لے کر آنا ہے تاکہ خداوند کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ اور میں خدا کا شکر گزار ہوں کہ خدا نہ صرف ہمیں توبہ کے لیے بلاتا ہے بلکہ اس کے بعد اپنی بادشاہی کے لیے ہمیں کالنگ کے لیے، جس میں 5 فولڈ منسٹری، نبی، رسول، مبشر، چرواہے، استاد ہیں، خدا ہمیں خدمت دیتا ہے تاکہ ہم اس کے نام کو عزت اور جلال دے سکیں۔ سو تمام خادموں کے لیے اپنی کالنگ کو سمجھیں اور اس کے مطابق خدمت کریں تاکہ ہم خداوند کے نام کو عزت اور جلال دے سکیں۔ گاڈ بلیس یو۔ تھینک یو پاسٹر صاحب، آپ پانی اسٹوڈیو آئے اور آپ نے ہم سے جو ہے اپنی خدمت کے بارے میں شیئرنگ کی، اور ہمیں دوسرا ہماری جو حوصلہ افزائی بھی آپ نے کی، جو لوگ اس خدمت میں آنا چاہیں گے۔ تو پاسٹر صاحب، میں آپ سے آخر میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ دعا کر دیں ان لوگوں کے لیے جو اس خدمت میں آنا چاہیں گے یا جن کی بلاہٹ ہے، تاکہ خدا انہیں اپنے جو کام کے لیے، اپنے مقصد کے لیے استعمال کثرت سے کرتا رہے۔ چلیں آئیے جی ہم خداوند کے حضور میں دعا کریں۔ خداوند آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ خداوند تو نے ہمیں دنیا میں سے چن لیا ہے، اور خداوند یسوع مسیح تو نے ہمارا فدیہ دیا ہے، اور انجیل بیان کرتی ہے کہ تم قیمت سے خریدے گئے ہو۔ میری یہ دعا ہے تمام خادموں کے لیے، جو بزرگ خادم ہیں ان کی ساری خدمات کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، اور جو نئے آنے والے خادم ہیں جو آئندہ دنوں میں خداوند تیری خدمت کرنا چاہتے ہیں، تو یہ توفیق بخش دے کہ ہر ایک اپنی کالنگ کو سمجھے، اس بلاوے کے مطابق چلے جس کے لیے تو نے بلایا ہے۔ اور اے خداوند یہ دعا کرتے ہیں تمام خادموں کے لیے، خداوند خدمات کو پھلدار بنا، باعث برکت بنا، کلیسیاؤں کے لیے ترقی کا باعث ٹھہریں۔ اور میری یہ دعا ہے کہ ہم صرف ممبر نہ بڑھائیں بلکہ ہم روحوں کو جیتیں۔ اور میری یہ دعا ہے
کہ آئیڈیل چرچ بنے، مثالی کلیسیا بنے، مسیح کی دلہن تیار ہو، اور جب خداوند یسوع مسیح تو اپنی بادشاہی میں آئے، تیری کلیسیا تیرے استقبال کے لیے تیار ہو۔ خداوند تو مجھے اور تمام خادموں کو جو تیری خدمت میں آنا چاہتے ہیں برکت بخش دے، اور یہ توفیق بخش دے کہ ہم تیرے کلام کے مطابق چلیں، تیرے نام کو عزت اور جلال دیں۔ آج کے دن کے لیے، پانی اسٹوڈیو کے لیے، اور ان کی ساری خدمات کے لیے، اور ان کی ساری ٹیم کے لیے خدا باپ اور بیٹے اور پاک روح کے نام سے برکت چاہتے ہیں۔ خداوند تم ان کی حدود کو بڑھا، انہیں بلیس کر، برکت پر برکت دے، تیرا نام عزت اور جلال پائے۔ تیرا شکر کرتے اور تیری برکت چاہتے ہیں، یسوع مسیح کے پاک نام سے، آمین۔